السلام علیکم ورحمت اللہ تعالی وبرکاتہ، امید کرتا ہوں کہ آپ حضرات خیریت سے ہوں گے۔ حضرات محترم، آج میں آپ کے سامنے پھر سے ایک وظیفہ لے کر حاضر آیا ہوں، اور یہ وظیفہ ہے دعا قبول ہونے کا وظیفہ۔ محترم حضرات، یہ ایسا وظیفہ ہے جس کی ضرورت ہر انسان کو ہے، اور اس وظیفے کو کوئی بھی پڑھ سکتا ہے اور کسی بھی وقت پڑھ سکتا ہے، اور بہت چھوٹا سا وظیفہ ہے۔ وظیفہ یہ ہے کہ ہر روز آپ کو 7 مرتبہ یا وہابو پڑھنا ہے۔ اس وظیفے کو پڑھنے کی فضیلت یہ ہے کہ جو انسان 7 مرتبہ روزانہ یا وہابو پڑھے گا، انشاءاللہ تعالی وہ مستجاب الدعوات ہوگا، یعنی ان کی دعائیں قبول ہوا کریں گی۔